अपनी सहाफत का आगाज आपने कब किया? सहाफत का आगाज़ मैंने किया 2000 वैसे तो गैर रस्मी सहाफत का आगाज़ तो स्टूडेंट लाइफ से ही शुरू हो जाता है, आपको पता है, बिकॉज आई वाज हेड गर्ल इन स्कूल, फिर कॉलेज में गई, यूनिवर्सिटी में गई, तो आई वाज प्रेसिडेंट ऑफ द यूनियन एंड काउंसिल देयर, तो वो वहाँ से ही आपके अंदर वो जो एक जरासीम होते हैं वो मौजूद होते हैं। लेकिन बाज़ाब्ता तौर पे फिर जब रेडियो सबसे पहले ज्वाइन किया और रेडियो पे कुछ थोड़ा बहुत लर्निंग का, आपको पता है बहुत बड़ा प्लेटफॉर्म है रेडियो, आपको आवाज़ का इस्तेमाल और उसकी जो एक डेप्थ है वो कैसे करनी है, क्या सीखना है, तो बहुत अच्छे नामों के साथ बहुत अच्छे वक्त में सीखने का मौका मिला। फिर उसके बाद फिर मैंने न्यूज़पेपर ज्वाइन किया एज एडिशन इंचार्ज, मैं जिन्हा न्यूज़पेपर की एडिशन इंचार्ज थी। फिर उसके बाद कुछ ऐसे के बाद मैंने आज टीवी ज्वाइन किया, वहाँ पर पहला जो मेरा तजर्बा था वो एज एन एंकर पर्सन आज टीवी था इस्लामाबाद से। फिर वहीं से मैंने ARY ज्वाइन किया, तो मैंने एज एंकर पर्सन रिपोर्टर ज्वाइन किया, और मैं पार्लियामेंट्री अफेयर्स जो है वो कवर करती थी, पॉलिटिकल अफेयर्स कवर करती थी। फिर मेरा ख्याल है कि मुझे सीखने का बहुत मौका मिला वहाँ पर मैं, और फिर वहाँ से मैंने जियो टीवी ज्वाइन कर लिया। ARY में मुझे दुबई में भी काम करने का मौका मिला, ARY के साथ मुझे दुबई में भी काम करने का मौका मिला। ना सिर्फ आई एम वन ऑफ दोज फ्यू लकी पीपल जिन्हें बीबी से मिलने का, बीबी को इंट्रोड्यूस करने का ये भी शर्फ हासिल हुआ। बाकी तो ये है कि क्योंकि मैं पार्लियामेंट से प्रोग्राम करती थी तो मेरा काम ही यही था। उसके बाद जियो टीवी, दुनिया टीवी, मैं इसको मुख्तसर करके आपको बता दूं, दुनिया टीवी, और फिर जो है वो न्यूज़ 1 टीवी मैंने ज्वाइन किया, और अभी मैं समा ठीक है, तो 20-22 सालों में यू हैव टू कंटिन्यू लर्निंग प्रोसेस, और एक जो इवॉल्व करने का प्रोसेस है वो आपने मुख्तलिफ इदारों के साथ काम किया पाकिस्तान के अंदर। पूछना चाहूँगा पाकिस्तान जो नेशनल प्रेस क्लब है उसकी ख़वातीन मेंबर कितनी है और ओवरऑल मेंबर्स की कितनी तादाद है? देखिए, जो नेशनल प्रेस क्लब है वो असल में नेशनल प्रेस क्लब रावलपिंडी और इस्लामाबाद है। कहा इसको इस्लामाबाद जाता है, लेकिन इसके अंदर रावलपिंडी और इस्लामाबाद दोनों के साथ हो जाते हैं, और जो मजमूई तौर पर अभी इस वक्त जो हमारी मेंबरशिप की तादाद है वो 3500 है, और ये 3500 साहब जो कई लोग ये कहते हैं यार कि सबसे ज़्यादा तादाद आपके पास है। 3500। हाँ, लेकिन वो रियलाइज़ नहीं करते कि एक तो ये है कि इसमें रावलपिंडी और इस्लामाबाद दोनों, फिर क्योंकि कैपिटल है इस्लामाबाद है, तो अगर यूके का कोई चैनल है और यूके में कोई छोटा सा अखबार भी निकलता है, डिजिटल आउटलेट भी है, तो वो जब उसको वो अगर कहीं पर भी पाकिस्तान में रिपोर्टर नहीं रखेगा या अपनी टीम नहीं बनाएगा तो इस्लामाबाद में सकता है। तो हर छोटे बड़े अखबार, छोटे बड़े चैनल का एक एक दफ्तर, एक एक आउटलेट जो है वो इस्लामाबाद में मौजूद है, वो सारे इस्लामाबाद बेस्ड चैनल हैं, और इस्लामाबाद बेस्ड जर्नलिस्ट जो हैं वो मोस्टली जो टीवी, अखबार, इस तरह की जितने जो चैनल्स हैं हमारे वो हमारे मेंबर हैं, और डिजिटल मीडिया और जो अभी तक यूट्यूब और सोशल मीडिया पे काम करने वाले वो लोग जो कि खुद को जर्नलिस्ट कहते हैं, वो हमारे कबीले का हिस्सा नहीं है अभी तक, लेकिन हम उसके ऊपर काम कर रहे हैं कि किस तरह से जो है वो एक प्रॉपर उनके लिए राह हमवार की जा सके ट्रेनिंग के बाद, और किस तरह से उनमें तफरीक कैसे की जाए कि ये वाक़तन जर्नलिस्ट हैं, ये वो हैं जो ख़वातीन जो है वो हमारे पास सिर्फ तकरीबन 350 के करीब ख़वातीन हमारी मेंबर्स हैं, और उसके अलावा भी हमारी बहुत सारी ख़वातीन हैं, और नेशनल प्रेस क्लब वाहिद प्रेस क्लब है जिसमें 4 ख़वातीन जो हैं वो आइन में तरमीम करके हर सूरत इलेक्ट होती हैं, नॉट सिलेक्टेड वंस, इलेक्ट होती हैं वो, और वो फैसला साजी के अमल में शामिल होती है, क्योंकि एक वाइस प्रेसिडेंट होती है, जॉइंट सेक्रेटरी होती है, 2 जो हैं वो गवर्निंग बॉडी की मेंबर्स होती हैं। क्योंकि ख़वातीन की तादाद ज़्यादा है तो उनकी वहाँ ऊपर रिप्रेजेंटेशन भी ज़्यादा है, और ये कुछ साल पहले भट्ट साहब ने जो है, अफजल भट्ट साहब जो कि हमारे ग्रुप के लीडर हैं, उन्होंने बाकायदा आइन में तरमीम की थी कि बाकी प्रेस क्लब्स के लिए भी एक ये हो कि ख़वातीन को किस तरह से इस धारे में शामिल, और आई एम 5th वन, ये मेरा 4था इलेक्शन था और मैं 5वीं हूँ। 4 तो वो इलेक्ट होती हूँ, मैं जनरल सीट पे इलेक्शन लड़के आती हूँ। तो वो जो 350 से ज़ायद जो जर्नलिस्ट मेंबर हैं और वो ख़वातीन जो कि मेंबर नहीं हैं, उन सब के लिए हमने एक वुमेन जर्नलिस्ट कॉकस भी बनाया,
اور وہ جو وومن جرنلسٹ کاکس ہے, آئی ایم چیئرنگ دیٹ کاکس, اور اس کے انڈر جو ہے وہ ہم خواتین کے مسائل پہ بات کرتے ہیں, خواتین صحافیوں کے لیے جو آسانیاں پیدا کرنی ہیں اس پہ بات کرتے ہیں. تو ضروری نہیں ہوتا کہ آپ ہر وقت مسائل حل کر سکیں, لیکن یہ ہوتا ہے کہ ایٹ لیسٹ آپ کے بات کرنے سے تھوڑا بہت آگے ایک ایک قدم بڑھنے سے آسانیاں پیدا ہو سکتی ہیں, تو وہ بھی آپ کے لیے بڑی کنٹریبیوشن ہوتی ہے. تو باقی جو آپ نے ڈیجیٹل میڈیا کے لیے کرائیٹیریا کی بات کی ہے, صحافتی اوور آل ممبرشپ کے لیے جو کی ہے, تو ممبرشپ کے لیے ہمارا کرائیٹیریا ہے کہ ایٹ لیسٹ گریجویشن جو ہے وہ اس کی جو ممبرشپ کے لیے اپلائی کرتا ہے اس کی تعلیم ضروری ہے. پھر جو بھی جرنلسٹ ہے وہ کسی نہ کسی آؤٹ لیٹ کے ساتھ افیلیٹڈ ہونا چاہیے. اخبار چھوٹا بڑا ہونا شرط نہیں ہے, ٹی وی چھوٹا بڑا چینل ہونا شرط نہیں ہے, لیکن وہ کسی نہ کسی اخبار یا ٹی وی کے ساتھ باضابطہ طور پر بحیثیت جرنلسٹ منسلک ہونا چاہیے. پھر اس کے بعد ایٹ لیسٹ جو ہے وہ ہم کہتے ہیں کہ 2 سال کا ایکسپیرئنس ہونا چاہیے اگر وہ اپلائی کرتا ہے. تو پھر وہ اپلائی کر دیتا ہے تو اس کے بعد پھر 3 سال اس کو ایسوسیٹ ممبر رہنا پڑتا ہے. لیکن اگر وہ ایسوسیٹ ممبر بننے میں کامیاب ہو جاتا ہے, کیونکہ وہ اس کے لیے بھی الگ سے اسکروٹنی ہوتی ہے, پہلا مرحلے میں کامیاب ہو گیا, پھر وہ 3 سال جرنلزم میں رہتا ہے اور 3 سال کام کرتا ہے شہر کے اندر رہ کر, راولپنڈی اسلام آباد کے اندر رہ کر, تو پھر ہم اس کو جو ہے وہ آگے پرماننٹ ممبرشپ جس کو ہم کونسل ممبرشپ کہتے ہیں وہ ہوتی ہے. پھر اس کے علاوہ لائف ٹائم ممبرشپ ہوتی ہے, جو 60 ایئرس پلس ہو جاتے ہیں ہمارے ممبرس, ان کو ہم لائف ٹائم ممبرس جو ہے وہ ڈکلیئر کرتے ہیں. اور کچھ جو ہیں وہ ہمارے اعزازی ممبر ہوتے ہیں جن کو ہم کونسل ممبر ہی ایسوسیٹ ممبر ہی ڈکلیئر کرتے ہیں, کیونکہ ان کے پاس ووٹنگ رائٹس نہیں ہوتے ہیں. جو ایسوسیٹ ممبر ہے وہ ووٹ نہیں کر سکتا, ادروائز وہ کلب کی جو سبسیڈائز کھانا ہے, جو ایونٹس ہیں, وہ سب چیزیں اٹینڈ کر سکتا ہے. پروگرام کے آخر کی طرف چلتے ہیں. برطانیہ میں آپ کا پہلا دورہ, مختلف جگہ پہ پاکستانی حکومت سے بھی آپ کی ملاقات ہوئی, سب سے اچھی بات میرا خیال ہے برطانیہ میں نے دیکھا کہ صحافی جو کچھ وہ صحافی جو کہ جینوئن صحافی ہیں, جو صرف صحافت کرتے ہیں, اگر 100% نہیں تو 80% بھی اگر صحافت کر رہے ہیں, کیونکہ عموماً ہم یہ جو بہت کم چینلز ہیں جو کہ یہاں پہ صحافیوں کو باقاعدہ پے کر رہے ہیں. تو میرا خیال ہے کہ اگر آپ کسی صحافی کو سیلری نہیں دے رہے تو آپ اس سے کوالٹی ڈیمانڈ نہیں کر سکتے. تو وہ چینلز جو صحافیوں کو یہاں پہ سیلریز دے رہے ہیں, جو صحافیوں کو جو ہے وہ پے کر رہے ہیں, تو وہ والی چینلز جو ہیں میرا خیال ہے ان کے صحافی بہتر طور پر پروفیشنلی ساؤنڈ بھی ہیں اور ذمہ داری کے ساتھ کام بھی کرتے ہیں. لیکن جو صحافی جس کو آپ کچھ پے نہیں کر رہے, اس نے سائڈ پہ کچھ نہ کچھ تو کرنا ہے نا اپنی زندگی گزارنے کے لیے. تو میرا خیال ہے ایک جو مجھے کمی نظر آئی, میں سب سے پہلے اس کی بات کروں گی, وہ یہ کہ جو بھی صحافی فل ٹائم یہاں پر جاب کرنا چاہتا ہے, اس کے لیے یہاں کے انوائرمنٹ کے مطابق چینل چاہے پاکستانی ہوں چاہے یہاں کے ہوں, ان کو پے کرنا چاہیے. اگر وہ پے نہیں کریں گے تو پھر آپ ان سے کوالٹی ڈیمانڈ نہیں کر سکتے. وہ بڑا قیمتی ہے, بالکل کوالٹی پھر آپ ڈیمانڈ نہیں کر سکتے, کیونکہ ظاہر انہوں نے اپنے بچے بھی پالنے ہیں. اگر یو کے از اے ویری ایکسپینسو سٹی, ایکسپینسو کنٹری, لنڈن اسپیشلی جو ہے وہ, تو اب میرا یہ خیال ہے کہ میرا پہلا میسیج تو یہ ہے. دوسرا یہ ہے کہ مجھے اچھی بات یہ لگی کہ یہاں پہ موجود صحافی پاکستان میں رہنے والے صحافیوں سے زیادہ اس بات کے لیے کانشیس ہیں کہ پاکستان کا چہرہ کیسا جا رہا ہے, پاکستان کا تشخص کیسا نظر آ رہا ہے. ان کے پلیٹ فارم سے کوئی ایسی چیز تو نہیں جا رہی جس سے پاکستان کو سبکی کا سامنا ہو, یا پاکستان کا جو عام شہری ہے یہاں پر بیٹھا ہوا, اس کو جو اس کے پڑوس میں بیٹھا ہوا کوئی ہندوستانی ہے, کوئی دوسری طرف بیٹھا ہوا کوئی افغانی ہے, کوئی تیسری طرف بیٹھا ہوا, وہ پتہ 100 سے زیادہ قومیتیں, 100 سے زیادہ ممالک کے لوگ یہاں پر آپ کے پڑوس میں بیٹھے ہوئے ہیں. تو وہاں پر کوئی شرمندگی کا سامنا نہ کرنا پڑے کہ پاکستان کا نام اتنا اچھا ہو, اور پاکستان کے جو پازیٹیو ایونٹس, آج یہاں پر بہت بڑا ایونٹ تھا, آپ لوگوں نے اس کو جس طرح سے کور کیا ہے, تو وہ ایک پاکستان کی پازیٹیو امیج دکھانے کے لیے ہے. یونائٹیڈ ہے, بالکل یہ اسی لیے ہے نا, کیونکہ آپ لوگوں کا موٹو یہی ہے کہ پاکستان کا ایک اچھا چہرہ وہاں کو دکھانا ہے, ساری دنیا کو دکھانا ہے. کیونکہ دیکھیے وہاں پاکستان میں بیٹھا ہوا جرنلسٹ وہ پاکستان کا چہرہ دکھا رہا ہے, انٹرنل پالیٹکس سے اس کی بات کر رہے ہیں, لیکن آپ دنیا پاکستان کے بارے میں کیا سوچتی ہے یا کیا سوچنا چاہیے, یہ تو آپ لوگوں نے تو ایک رائے بھی بلڈ کرنی ہے نا لوگوں کی. تو آپ کے اوپر دوہری ذمہ داری ہوتی ہے کہ پاکستان کے بارے میں نیریٹو لوگوں کے سامنے رکھنا ہے, اور وہ کتنا پازیٹیو ہوگا. تو میرے خیال میں ہیڈس آف ٹو یو گائز جو یہاں پر رہتے ہوئے پاکستان کے بارے میں جہاں پہ تنقید ہوتی ہے تو وہاں پر نہ صرف ڈیفینڈ کر دیں, آپ لوگ تو سفیر ہیں پاکستان کے, میرا خیال ہے. تو میں تو جتنے لوگوں سے ملی ہوں, میں نے سب کو محب وطن پایا ہے,
ہم پھر بھی تنقید کر جاتے ہیں پاکستان کی گورنمنٹ کے اوپر, پاکستان کے پالیٹیشینس کے اوپر, پاکستان کی فورسز کے اوپر. مطلب تنقید ایک پازیٹیولی ہونی چاہیے سب کے اوپر, تنقید برائے تنقید تو کہیں پر بھی نہیں ہونی چاہیے. بسنے میں جو پاکستانی ہیں وہ پاکستان سے زیادہ محبت کرتے ہیں اور پاکستانیوں سے زیادہ بڑے پاکستانی ہیں. میں تو اس چیز کو فیل کرتا ہوں. بہت شکریہ آپ. تھینک یو سو مچ ناصر. انشاءاللہ دوبارہ کبھی موقع ملا تو آپ سے پھر بات کی جائے گی.